Assalamualaikum guys, my name is Raja Shahrukh and I am a clinical psychologist. So welcome to my channel. So my channel is about psychology and mental health. So do subscribe to my channel. So आज जो बात करने लगे वो है ओपन कंडीशनिंग के बारे में. आपने इसके बारे में बहुत सी वीडियोस देखी होंगी या बहुत से आपने पढ़ा होगा टॉपिक्स के बारे में. नेट पे यूट्यूब पे भी बेशुमार वीडियोस है इंग्लिश उर्दू हिंदी एंड डिफरेंट लैंग्वेजेस में. तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं इजी वर्ड्स में और मतलब कि कम से कम मतलब टाइम में आपको बेसिक कॉन्सेप्ट के समझा दूँ, क्योंकि डिटेल में तो बहुत सी वीडियोस हैं और उन्होंने भी बहुत अच्छा समझाया होगा. तो मैं भी कोशिश करूँगा अच्छा समझाऊँ पर टाइम कम मैंने यूज़ करूँ. तो होपफुली कम भी टाइम यूज़ होगा पर डिटेल वीडियो भी बन जाएगी. करते करते ये वीडियो लंबी हो जाएगी. मैं कोशिश अगर आपको डिटेल में चाहिए हो वीडियो तो यू कैन ऑल्सो टेल मी दैट. तो ओपन कंडीशनिंग जो है जस्ट लाइक क्लासिकल कंडीशनिंग इट इज़ ऑल्सो अ लर्निंग थेरी है. स्पेशली बच्चों में यूज़ होती है पर अडल्ट में भी ये यूज़ हो सकती है. इट इज़ अ लर्निंग थेरी विच वॉज प्रपोज बाय जो उसके फाउंडर हैं वो है BF स्किनर. तो मैं ध्यान रखूँ, मैंने पहले भी वीडियो बनाई है पर उसमें वो ब्लर हो गई थी बीच में, तो मैं ध्यान रखूँगा साथ साथ कि ब्लर ना हो मेरा कैमरा. तो इसकी अगर हम डेफिनेशन की बात करें, ओपन कंडीशनिंग इज़ अ फॉर्म ऑफ लर्निंग in which the motivation for the behavior happens after the behavior is demonstrated. It is based on reward and punishment. तो इसमें हम बात करेंगे पनिशमेंट और रिवॉर्ड की. यही दो बेसिक कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाऊंगा अपनी वीडियो में. तो इसमें जो दो कॉन्सेप्ट हैं, रिवॉर्ड, इसको हम रीइंफोर्समेंट कहते हैं. रीइंफोर्समेंट एंड पनिशमेंट. तो रिवॉर्ड हमेशा यूज होगा. रिवॉर्ड एंड रीइंफोर्समेंट से हमेशा जो बिहेवियर होगा वो इंक्रीज होगा. और पनिशमेंट से हमेशा डिक्रीज होगा इन मोस्ट ऑफ द केसेस. तो इनकी हम बात करते हैं, इनकी टाइप्स की भी बात करते हैं. तो अब हम बात करते हैं इन कॉन्सेप्ट की. जैसे मैंने पहले भी बताया, ये होगा इट इज यूज फॉर इज इक्वल टू का मैं साइन डाल रहा हूँ टू इंक्रीज बिहेवियर. और वो भी कौन सा, डिजायरेबल. ये भी नहीं कि बिल्कुल कोई सा भी बिहेवियर. इसलिए हम कहते हैं ना कि हमें स्मार्टली अच्छे से यूज़ करना है. कुछ लोग अनडिजायरेबल बिहेवियर्स को भी करें, बच्चों को वाह वाह कर रहे होते हैं, हाँ इसने किसी को मारा या टेंशन थ्रो किए, तब वो भी इंक्रीज हो जाते हैं, बिहेवियर रीइंफोर्स हो जाते हैं. और कोई लोग सही बिहेवियर को पनिशमेंट यूज़ कर रहे होते हैं तो वो डिक्रीज हो जाते हैं, बच्चे का कॉन्फिडेंस शटर हो जाता है. तो आपने ये स्मार्टली यूज़ करनी है, पता होना चाहिए कब कब यूज़ करना है. और जो डिज़ायरेबल बिहेवियर है वो भी सब्जेक्टिव है. बच्चे की नीड के अकॉर्डिंग पेरेंट्स भी देख सकते हैं कि कौन सा उसके लिए बेहतर है, और इन्वायरमेंट के भी अकॉर्डिंग हो सकता है. कुछ तो ठीक है कॉमन भी होते हैं बट इट डिपेंड्स ऑन पर्सन टू पर्सन. तो अब जो है पनिशमेंट पे होगा डिक्रीज अनडिजायरेबल बिहेवियर. पनिशमेंट मोस्टली रिकमेंडेड नहीं की जाती, रिसर्चेस भी यही कहती हैं, प्रोफेशनल्स भी यही कहते हैं. इसमें भी टाइप्स होते हैं. यू कैन यूज़ नेगेटिव अगर यूज़ भी करनी है, बट पनिशमेंट ओवरऑल इज नॉट रिकमेंडेड. तो इसकी हम टाइप्स की भी बात करेंगे, दोनों में आ जाएंगे. पॉजिटिव सो पॉजिटिव में होता है. अब हम पहले पॉजिटिव और नेगेटिव की बात कर लेंगे दोनों में. पॉजिटिव मीन यू आर एडिंग समथिंग. ऐड आप कर रहे हो डिज़ायरेबल चीज़. अच्छा इसमें हम बात करते हैं, पहले हम जनरल बात करें. पॉजिटिव में होता है एडिंग समथिंग और नेगेटिव में होगा सब्ट्रैक्टिंग माइनस समथिंग. दोनों में ये होगा. हम प्लस का साइन यूज़ करते हैं ऐड के लिए, माइनस के लिए. जहाँ भी आएगा पॉजिटिव में उसमें कोई चीज़ ऐड हो रही है, और नेगेटिव आएगा इट इज़ कोई भी ऐसी चीज़ निकल रही है. तो अब हम बात करेंगे पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट की. पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट में होगा कि एडिंग, इसको मैं मिटा दूं, हम नीचे लिख लेते हैं. इसमें होगा एडिंग समथिंग, एडिंग डिजायरेबल.
بچے کے لیے تو ڈیزائربل ہو گیا، اس کی لائکنگ کے حساب سے اس کے لیے اچھا ہوگا. فار ایگزامپل بچے نے کوئی اچھا کام کیا، بچے نے ہوم ورک کمپلیٹ کر لیا ہے تو آپ نے اس کو پریس کیا، وہ اس کے لیے اچھا ہے، اس سے وہ انکریج ہو رہا ہے، اس سے وہ موٹیویٹ ہو رہا ہے، دوبارہ وہ کام کرے گا. لیکن فورس اس کا ڈیزائربل بیہیویئر ہو جائے گا کہ اپنے پلیزنٹ چیز کی، اس کو ہم ڈیزائربل بھی کہہ سکتے ہیں، اس کو پلیزنٹ بھی کہہ سکتے ہیں. آپ نے یہ سمجھا کہ نیگیٹو میں ہم انڈیزائربل چیز ڈال دیں گے. تو پازیٹیو ہوگا کوئی آپ چیز پازیٹیو مطلب ایڈ کر رہے ہو پازیٹیو ری انفورسمنٹ میں، یو آر ایڈنگ اے پلیزنٹ اور ڈیزائربل تھنگ بچے کے لیے، اسٹیمولس وہ ایڈ کر رہے ہو جس سے بچے کا بیہیویئر ری انفورس ہو جائے گا. اندر ایگزامپل کہیں گے بچے نے اپنا روم کلین کیا تو آپ نے اس کو جو ہے آپ نے اس کو پریس کیا یا اس کو فیوریٹ کینڈی دے دی تو وہ ری انفورس ہو گیا بیہیویئر. بار بار کرو گے تو ری انفورس ہوگا. اس میں ایکسٹینشن بھی آتا ہے کہ اگر آپ ریوارڈ نہیں دو گے تو وہ ایکسٹینٹ ہو جائے گا، ریوارڈ آپ چھین لو گے یا دینا بند کر دو گے تب بھی ایکسٹینٹ ہو جائے گا. اس پہ آپ ویڈیو بنا سکتے ہیں ان چیزوں پہ ڈیٹیل. تو پازیٹیو میں ہوگا ایڈنگ سم تھنگ پلیزنٹ جس سے بچے کا ڈیزائربل بیہیویئر انکریز ہو جائے گا. وہی بات کہ اگر آپ صحیح چیز کے لیے کرو گے ری انفورس پازیٹیولی تو وہ بیہیویئر ہوگا ری انفورس. کہ آپ غلط انڈیزائربل بیہیویئر کو ری انفورس کر دو گے تو وہ بھی ری انفورس ہو جائے گا. تو آپ نے اسمارٹلی یوز کرنا ہے. یو شوڈ نو کہ وین ٹو یوز ری انفورسمنٹ، وین ٹو یوز پنشمنٹ، وین ٹو یوز پازیٹیو، وین ٹو یوز نیگیٹو. تو اب نیگیٹو کی بات کریں گے. نیگیٹو جیسے میں نے بات کا کوئی چیز آپ مائنس کر دیا، مائنس، تو اس میں یہ نہیں کہ آپ اس کو مائنس کر لو گے یہ ڈیزائربل چیز لے لی، وہ پنشمنٹ ہو جائے گی پازیٹیو. نیگیٹو پنشمنٹ از اورسو اسٹیمولس خود بخود ہی نکل جائے گا. جب آپ اورسو اسٹیمولس ہوتے ہیں انپلیزنٹ تھنگ یا چیز نکل جائے گی آپ جب پرسن جو ہے وہ ڈیزائربل بیہیویئر پرفارم کرے گا. تو مائنس وہ آٹومیٹکلی ہو جائے گا. مینولی بھی کر سکتے ہو پر آٹومیٹکلی موسٹ آف دا کیسز میں ہو جاتا ہے. جیسے بچہ کلاس میں ٹائم پہ گیا، پازیٹیو بیہیویئر اس نے پرفارم کیا، اور جو اورسو اسٹیمولس انپلیزنٹ چیز تھی، ٹیچر کی ڈانٹ یا ایبسینٹ اس کی لگتی تھی، وہ مائنس ہوگی، نہیں اس کی ایبسینٹ نہیں لگی تو وہ نکل گئی نا پازیٹیو بیہیویئر پرفارم کرنے سے. تو پھر وہ بار بار کرے گا تو وہ اس کا کلاس میں ٹائم پہ جانا ری انفورس ہو جائے گا یا آفس ٹائم پہ جانا. یہ بھی آپ ایگزامپل لے سکتے ہو. تو ان پازیٹیو یو آر ایڈنگ اے ڈیزائربل تھنگ جب بچہ پرفارم کر لے گا اچھا بیہیویئر ڈیزائربل. اور نیگیٹو میں ہوتا ہے مائنس، جب آپ پازیٹیو چیز پرفارم کرو گے وہ آپ کا بیہیویئر خود بخود ہی نکل جائے گا. ایک ایگزامپل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جیسے کہ آپ کو صبح اٹھنے میں آپ کو الارم کی ساؤنڈ نہیں پسند تو آپ جلدی اٹھ جاؤ گے، الارم آپ کی ساؤنڈ نہ سننی پڑے. ٹھیک ہو گیا. اب آپ بات کریں گے پنشمنٹ کی وچ از یوز ٹو ڈیکریز انڈیزائربل بیہیویئر. تو پازیٹیو میں ہوگا وہی آپ ایڈ کر رہے ہو. ایڈ کیا کر رہے ہو؟ انپلیزنٹ یا انڈیزائربل چیز یا اسٹیمولس. جیسے ادھر میں ایگزامپل ان کی بھی لکھ دوں گا. الارم لکھ دیتے ہیں، الارم ساؤنڈ. اس میں ہو جائے گا ای جی پریس، ایکسکیوز مائی رائٹنگ. تو اس میں ہو جائے گا پازیٹیو ری انفورسمنٹ کا. پازیٹیو میں فرق آپ کو اس طرح پتہ لگانا ہے کہ اس میں آپ ایڈ کر رہے ہو ڈیزائربل چیز، انپلیزنٹ چیز، ڈیزائربل بیہیویئر کو، اچھے بیہیویئر کو ری انفورس کرنے کے لیے. اس میں آپ ایڈ کر رہے ہو انپلیزنٹ چیز جو بچے کو نہیں پسند، تاکہ اس کا جو نیگیٹو بیہیویئر ہے، انپلیزنٹ بیہیویئر ہے، انڈیزائربل بیہیویئر، وہ ڈکریز ہو. بٹ وی ڈونٹ ریکمینڈ دیٹ. انپلیزنٹ چیز بچے کے لیے کچھ بھی ہو سکتی ہے، ہٹ کرنا، سلیپ. پازیٹیو چیز ہے اس کو ایڈیشنل ہوم ورک دے دینا، ایڈیشنل ہوم ورک اس کو دے دینا بچے کو. ٹیچر دے دیتے ہیں کہ ٹیسٹ میں اچھے مارکس نہیں آئے، ہوم ورک نہیں کیا یا شور میں چاہے تو نہیں لکھنے کے لیے دے دیتے اتنے ورڈس اتنے سینٹینس تو بار بار لکھو. تو ایڈنگ سم تھنگ انپلیزنٹ ٹو ڈیکریز انڈیزائربل بیہیویئر. ٹھیک ہو گیا. اب ہم بات کریں گے نیگیٹو کی. نیگیٹو میں ہوتا ہے کہ آپ مائنس کر لو گے اس کی ڈیزائربل چیز، پلیزنٹ چیز یا ڈیزائربل چیز اس سے لے لو گے تاکہ اس کا جو انڈیزائربل بیہیویئر وہ ختم ہو جائے.
یہ آپ یوز کر سکتے ہو، بٹ پنشمنٹ اوور آل ناٹ ریکمینڈیڈ. اس میں ہو گیا ایگزامپل، جیسے آپ نے اس کا موبائل لے لیا، ای جی موبائل ہو گیا، یا کوئی بھی اس کا فیورٹ ٹوائے لے لیا، تو یہ ہو گیا. تو ہوپ آپ کو کانسیپٹ سمجھ آ گئے ہوں گے. تب تک کے لیے ڈو سبسکرائب. ہو کوئی کوشچن ہو آپ تو ضرور پوچھ لیں. تب تک کے لیے بائے، اللہ حافظ، اینڈ ڈو سبسکرائب ٹو مائی چینل.